إنه خير الناس عند الله. مسجدیں نہیں ہیں، آپ شکر ادا کریں اللہ تعالیٰ کا
یہاں الحاج علی رضا صاحب تشریف فرما ہیں اور ہم سب کے استاد حجت الاسلام علامہ وزیر اعظم صاحب قبلہ یہاں تشریف فرما ہیں. تو ان کی محنتوں سے جو مدرسہ حوزہ مولانا محمد المسوی صاحب کی کارشوں سے علی پور میں بنا تھا وہاں سے پڑھ کر ہم لوگ چلے اور اس مدرسے کے طلاب آج پوری دنیا میں مذہب کے طلبہ ہیں, دنیا کے گوشے گوشے میں مشغول تبلیغ ہیں اور علم کے بہار ہیں بہار. الحمدللہ یہ میں کہتا ہوں کہ راولپنڈی والوں کو نہ صرف ایک مسجد کی صورت میں اور اللہ تعالیٰ دہرا کی صورت میں, یہ تو اینٹ اور گارے سے بنی ہوئی عمارت ہے, یہ جو احساسات اور جذبات کے ساتھ جو بلڈنگ آپ کے پاس کھڑی ہے وہ مولانا علی اکبر شپر و شفیر دو سے ہیں.